بسم الله الرحمن الرحيم. پہلا سوال یہ تھا کہ شوہر کے دل میں محبت پیدا ہو اس کے لیے کیا کوئی دعا قرآن و حدیث سے ثابت ہے؟ اگر ہے تو پلیز بتائیے. ٹھیک ہے، تو بہرحال سب سے پہلے چیز تو دیکھیے، شوہر سے محبت کے لیے دعا کا کیا ہے؟ نکاح کا معنی ہی محبت اور اعتماد، اسی دو چیزوں پر یہ نکاح کا رشتہ ٹکتا ہے، محبت اور اعتماد. ٹھیک، تو ظاہر سی بات ہے شوہر، ہاں الگ بات ہے کچھ لوگ محبت کا اظہار نہیں کرتے، کچھ لوگ محبت کا اظہار کرتے ہیں. تو اگر آپ چاہ رہے ہوں گے کہ شوہر محبت کا اظہار کرے تو وہ ایک الگ شکل ہے، لیکن ظاہر سی بات ہے محبت کرتا ہے اس لیے تو نکاح کیا. ٹھیک، اگر اولاد ہوں گی تو ظاہر سی محبت کرتا ہے تو اولاد اس کی علامت ہے، یہ سب چیزیں. لیکن بہت سے شوہر بتاتے نہیں اپنی محبت کو یا اظہار نہیں کرتے، تو اظہار کیسے کروانا ہے عورتیں بہتر میں سمجھتا ہوں زیادہ جانتی ہیں. کوئی لوگ اظہار نہیں کرتے تو پوچھ پوچھ کے اظہار کروائیے، یہ اچھا لگا کیا، یہ پسند آئے کیا، یہ پسند آتا کیا، یہ اچھا، پوچھ پوچھ کے کرائیے. جب تھوڑے دن ہو جائیں گے جیسے ہی آپ کو دیکھیں گے تو پہلے بول دیں گے یہ اچھا لگ رہا، آپ اچھے لگ رہے، آپ فلاں ہو رہا، کیونکہ آپ نے ان کو عادت ڈال دی بولنے کی. اظہار نہیں کر رہے تو کروائیے آپ، سمپل ہے، اتنا ہی پوچھیے، پھر وہ تھوڑے دن بعد بولیں گے یار بیوی پوچھے، اس سے پہلے اپن بول دینا زیادہ اچھا ہے، سمجھ رہے آپ؟ تو یہ بہرحال ایک الگ چیز ہے. ٹھیک ہے، لیکن اگر وہ نفرت کرتے ہیں دل سے تو ظاہر سے آپ کو نکاح میں کیوں رکھیں گے پھر؟ کوئی وجہ نہیں. تو محبت کرتے ہیں تبھی وہ، ہاں اس وقت ظاہر نہیں کرتے ہیں، الگ چیز ہے.